शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक हासिल है तो समझ लीजिए कि ये रब की ख़ास रहमत है। ये तौफीक हर किसी को नहीं मिलती, ये उस बंदे को मिलती है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब देखना चाहता है। तो दुरूद पाक की तौफीक का मिलना किस बात का सबूत है? ये सवाल बहुत ज़्यादा अहम और मैं समझती हूँ कि रूहानी एतबार से काफ़ी गहरा है। अगर आपको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक मिली हुई है या फिर आपको नसीब हुई है तो इसके पीछे क्या राज है और क्या वजह हो सकती है? तो मोहतरम नाजरीन, यही हकीकत आज की इस वीडियो में ये राज हम जानेंगे। तो आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और सुनिएगा। और यह हकीकत है कि दरूद शरीफ की तौफीक किसी आम अमल की तरह नहीं है, बल्कि एक बड़ी रूहानी नेमत है और इसके पीछे कई कुरानी आयात, हदीस मुबारका और रूहानी असबाब कारफरमा होते हैं। तो आइए इसे गहराई से समझते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, अगर आपको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक नसीब हुई है ना, तो आज आप इसके पीछे का राज और वजह भी ज़रूर जानिए, क्योंकि आज की इस अहम वीडियो में इसी अहम टॉपिक पर बात करेंगे कि एक दरूद पढ़ने वाले पर दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अल्लाह की ख़ास अनायत है और हर नेक अमल की तौफीक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही अता फरमाता है। लेकिन दरूद पाक एक ख़ास नेमत है जो सिर्फ उन्हीं को नसीब होती है जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना कुर्ब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता करना चाहता है। तो मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि आप नहायत ही खुश नसीब हैं कि आपको दुरूद पाक पढ़ने की जो तौफीक है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अता की गई है, आपको मिल चुकी है ये तौफीक जो कि हमारा करीम रब अपने खास चुने हुए और पसंदीदा बंदों को अता करता है। उन्हीं लोगों को ही ये तौफीक अता फरमाता है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद पसंद फरमा लेता है। और मज़ीद आप ये भी जानेंगे कि अल्लाह की पसंदीदगी की वजह क्या बनती है कि अल्लाह पाक को आप में कौन सी ऐसी अदा, खासियत और नेकी जो है वो पसंद आती है, कौन सी ऐसी अदा है जो आपकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पसंद कर लेता है। और आज आपको ये मौका मिला है सुनने का कि दुरूद पाक की तौफीक जो है वो मिलती कब, कैसे और क्यों है, और इसका मिलना किस बात का सबूत है। तो मोहतरम नाजरीन, इसको जानने, सुनने और समझने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। मोहतरम नाजरीन, कुरान शरीफ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये खुद फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद और खूब सलाम भेजो। तो जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुंतखब किया वो भी इस मुबारक सिलसिले में शामिल हो जाता है। और ये इस बात का पक्का सबूत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अपनी याद के काबिल समझा है, क्योंकि ये हर बंदे को ये सादत नसीब नहीं होती। ये सिर्फ उनके नसीब में लिख दी जाती है जिनसे अल्लाह राज़ी हो जाता है, जिन्हें वो अपने महबूब की मोहब्बत में जोड़ना चाहता है। बाज़ उल्मा फरमाते हैं कि जो शख्स दरूद पढ़ने की लज्जत महसूस करता है और उस अमल पर कायम रहता है, ये अल्लाह की उस पर राज़ी होने की अलामत है। सुभान अल्लाह। और हदीस मुबारका में है कि जिसे दरूद पाक पढ़ने की कसरत नसीब हो जाए तो ये उसकी ईमान की पुख्तगी और अल्लाह ताला के कुर्ब की निशानी है। तो दरूद की तौफीक एक पाकीज़ा दिल और नूरानी ईमान का नतीजा है। यानी जिन दिलों में हसद, कीना और गुनाहों की कसरत होती है वो आम तौर पर दरूद पढ़ने में सुस्ती महसूस करते हैं, जबकि जो दिल नूरे ईमान से मुनव्वर होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद से आबाद कर देता है। तो जो शख्स बार बार दरूद शरीफ पढ़ता है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर ख़ुसूसी शफ़क़त फरमाते हैं
اور یہ توفیق دراصل اسی خصوصی توجہ کی علامت ہوتی ہے، اور درود شریف پڑھنے کی توفیق دراصل اللہ کی طرف سے خاص عنایت اور قرب کی نشانی ہے۔ یہ دل کی صفائی اور ایمان کی مضبوطی کی علامت ہے۔ درود پڑھنے کی توفیق کا ملنا یہ بتاتا ہے کہ آپ کا دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے لبریز ہے، اور یہ محبت اللہ رب العزت کی طرف سے ایک عطا ہے۔ یہ قبولیت دعا اور بخشش کی امید کا سچا پیغام ہے۔ درود پاک میں ہے کہ جو شخص کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے اس کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں اور اس کی دعائیں جلد قبول ہو جاتی ہیں، اور یہ اس بات کی پکی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خیر کے راستے پہ لگا دیا ہے، کیونکہ نیکی کی توفیق صرف انہی خاص لوگوں کو ہی ملتی ہے جن کے بارے میں اللہ رب العزت بھلائی چاہتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس محبت اور تعلق کا جو اظہار ہے وہ بندے کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جوڑ دیتا ہے۔ پھر جو جتنا زیادہ درود شریف پڑھتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب اور اللہ رب العزت کے محبوب بندوں میں شمار ہو جاتا ہے۔ اور جب اللہ خود اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ یہ جو بندہ اس ذکر میں شامل ہو گیا وہ کس کمال اور کس عزت والے مقام پر کھڑا ہے۔ آپ دراصل ایک ایسے ذکر میں شامل ہو جاتے ہیں جسے آسمان والے بھی پڑھ رہے ہیں اور زمین والوں کا بھی یہی کلام ہے۔ تو یہ کوئی عام ذکر ہرگز نہیں ہے، یہ آسمانوں کا ذکر ہے، یہ ملائکہ کا ذکر ہے، یہ عرش کے قریب بڑھ جانے والا ذکر ہے۔ اور یہ بھی ضرور سماعت فرمائیے کہ جو زبان اس ذکر سے تر رہتی ہے اس کی حفاظت خود اللہ رب العزت کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جو دل اس ذکر سے آباد رہتا ہے اس پر اللہ رب العزت کی خاص رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ یہ درود شریف محض الفاظ نہیں ہے، یہ دراصل ایک کنیکشن ہے، ایک تعلق ہے جو آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جوڑ دیتا ہے، کیونکہ اکثر اوقات درود شریف کی توفیق نیک صحبت، اچھے ماحول اور صالحین کی دعاؤں کا بھی نتیجہ ہوتی ہے۔ اس پر بھی علماء اکرام فرماتے ہیں کہ جب اللہ کسی بندے کی دعا قبول کرنا چاہتا ہے نا تو سب سے پہلے اسے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا کرتا ہے، کیونکہ درود شریف قبولیت دعا کی کنجی ثابت ہے۔ سبحان اللہ۔ مزید ہے کہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ رب العزت اس کے 10 گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ تو ظاہر ہوا کہ درود پاک گناہوں کو مٹانے کے لیے اور دعاؤں کو قبولیت کے لیے بے حد مفید ہے۔ بعض اوقات اللہ رب العزت اپنے کسی بندے کے جو پچھلے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے نا تو اس کے دل میں درود شریف کی محبت ڈال دیتا ہے تاکہ وہ مسلسل یہ عمل کرے اور اس کے گناہ دھل جائیں۔ تو بس یقین رکھیے اس بات کا، تو درود شریف پڑھنے کی جو توفیق ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے اور اللہ کی خصوصی عنایت بھی ہے۔ یہ ایمان کی مضبوطی، دل کی پاکیزگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توجہ اور اللہ کی محبت کی علامت ہے۔ اور اگر آپ کو یہ سعادت حاصل ہے تو سمجھ لیجئے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب کرنے کا فیصلہ فرما لیا ہے۔ سبحان اللہ۔ کیونکہ یقین مانے درود شریف پڑھنا محض ایک وظیفہ نہیں، دراصل یہ محبت کا اعلان ہے۔ یہ اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ایک روحانی رشتہ ہے جس میں آپ بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں تو حدیث کے مطابق 10 رحمتیں بھی آپ پر نازل ہوتی ہیں۔ تو ذرا سوچئے گا کہ جب آپ ایک بار درود بھیجتے ہیں تو اللہ رب العزت 10 رحمتیں آپ پر نازل فرماتا ہے، تو کیا یہ تجارت آپ کو معمولی لگتی ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ یہ تو اللہ رب العزت کا آپ پر کرم ہے، مہربانی ہے، خوش نصیبی ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔
اسی لیے اگر آپ کی زبان پر درود شریف جاری ہے تو سمجھ لیجئے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو ایک خاص توفیق عطا ہوئی ہے اور صرف اللہ کا کرم ہے، اور اگر یہ سلسلہ چل پڑا ہے تو اسے یوں ہی چلنے دیجئے، کیونکہ یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا آپ کو اللہ رب العزت کے قریب لے جاتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت تک پہنچا دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں قبول ہوں، دل کو سکون ملے، زندگی میں برکت ہو، تو آج ہی سے درود پاک کو اپنا ساتھی بنا لیجئے۔ آپ سب سے گزارش ہے، اگر اس پیغام نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجئے گا، کمنٹ میں درود پاک ضرور لکھیے اور اس آواز کو زیادہ سے زیادہ دلوں تک پہنچانے میں میرا ساتھ دیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایک کو درود پاک کی توفیق مل جائے اور اس کے ذریعے آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ جزاک اللہ۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، درود کے نور سے مالا مال رکھے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔